السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو دوستان دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج آئے ہیں 75 موڑ ڈار والا منڈی، جناب جمعہ رات والے لگتی ہے 75 موڑ ڈار والا منڈی، تو جناب ریٹ چیک کرا دینا، تو منڈی کا وزٹ بھی کرا دینا جناب۔ تو منڈی کے بھی ریٹ چیک کرنے کافی سارے ماشاء اللہ تعداد میں جانور کھڑے نے، کافی تعداد سارا تمہیں ان شاء اللہ ریٹ بھی پوچھ کے دساں گے، نال جناب تمہیں ان شاء اللہ ساری ڈیٹیل دساں۔ جناب تو ان شاء اللہ پوری منڈی کی اپڈیٹ دینا ان شاء اللہ، تو ویڈیو کے نال نال رہنا جناب، ویڈیو مس نہیں کرنے۔ تو سب تو پہلے ماشاء اللہ بھائی کے کول جناب پوری لاڑ کھلوتی ہے 2022 کی قربانی والے جانوروں کی، بچ کوئی لال چینے کوئی پیلے چینے، اس طرح کے کلر کے جناب جانور ہیں، پائے ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں، تو جناب نال انہوں کی عمر بھی پوچھ کے دسنے ہیں۔ بھائی کنے جانور ہیں؟ پائے 14 جانور ہیں۔ پائے انہوں کی عمر کتنی کتنی ہے بھائی؟ عمر 5-5 مہینے بھائی۔ تو کیا ریٹ بھائی کر رہا ہے انہوں کا؟ 26,500 روپے پٹھے کا۔ کوئی کمی پیشی کوئی پیار محبت؟ پورے 25,000 روپے نو یہ جناب بھائی کو کمی پیشی پیار محبت کرا کے جناب کہہ رہے کہ 25,000 پٹھے لا دیا گے، باقی موبائل نمبر جہاں بھی وہ بھی انہوں کا پوچھ کے تو دس دیں بھی یہ نمبر سے تھی رابطہ کرنا ہو سکے۔ موبائل نمبر بھائی دسو گان 306-626 یہ جناب اس بھائی کا نمبر ہے۔ اس تو بعد جناب آ گیا اپنا تیسرے نمبر، دوسرے نمبر سے بھائی کو ماشاء اللہ 4 جانور کھلوتے ہیں بہترین، 4 ماشاء اللہ بہترین بکرے کوالٹی والے جانور ہیں ماشاء اللہ جی، مکھی چین ہے۔ تو بھائی کو انہوں کا ریٹ پوچھ کے دسنے بھی کہ ریٹ منگتے ہیں، کن کا فائنل لا دیں گے۔ باقی کوشش کرنی ہے کہ ویڈیو نے اینڈ تک رکھنا ان شاء اللہ، تمہیں کافی سارے جانور چیک کرا ہیں۔ یہ جناب 4 جانور ہیں، تو ریٹ بھائی کو پوچھ کے دسنے بھی کہ ریٹ منگتا ہے۔ السلام علیکم بھائی، کتنے جانور نے؟ 4 جانور ہیں۔ بھائی یہ عمر کتنے کتنی ہے؟ 6-7 مہینے۔ کیا ریٹ کرتے بھائی؟ 45 بٹا فائنل کیا کر سو؟ فائنل 40,000 روپئے، ٹھیک ہو گیا۔ باقی رابطہ نمبر اپنا دسو چاہ 308-880-1756 جناب بھائی کا رابطہ نمبر ہے۔ جناب اگر تو دندا خاصی بکرا خریدنا چاہتے ہیں 2021 کی قربانی کا جناب نمبر میرے تو رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر اپنا میں تمہیں دس دینا۔ دندے خسی جناب میرے کو اس ٹائم موجود کھڑے ہیں، دندے خسی بکرے تو نمبر ہے 0307-98-94-199۔ اس نمبر تو جناب تھی رابطہ کرو، واٹس ایپ بھی بنے ہیں اس نمبر سے، ان شاء اللہ تمہیں ایک ایک جانور کی ویڈیو بھی چیک کرا دیں گے۔ باقی یہ بکرے ماشاء اللہ کھڑے ہیں پہ بہترین بکرے ہیں پہ ماشاء اللہ، سارے کے سارے دندے خسی۔ جس سے میں ان شاء اللہ رابطہ کر دو، مزید انہوں نے ویڈیو بھی مل جاتی، تو انہوں کی ساری جانکاری جناب بنو ان شاء اللہ انہوں بکرا کی مل جائے گی۔ چیک کرو جی، رابطہ نمبر میرا دوسرا بھی ہے 0317-69-45-242، اس سے بھی واٹس ایپ بنے ہیں، اس سے بھی واٹس ایپ بنے ہیں، کال نمبر بھی دو میں چل رہے ہیں۔ تو اگر جانور خریدنا چاہتے ہیں دندا کسی 2021 کی قربانی والا، تو جناب رازق ٹی وی کے نمبر سے رابطہ کرو، ان شاء اللہ تمہیں گارنٹی شدہ جانور مل سی، ان شاء اللہ جہاں وزن ہو سی وہ بھی ان شاء اللہ کنفارم ہو سی، باقی گارنٹی شدہ جانور مل سی۔ 2 کلو 2 تو ان شاء اللہ وعدہ گاٹا ہو سکتا ہے، 2 کلو تو اتنے تھلے ہو سکتا ہے، باقی ان شاء اللہ گارنٹی شدہ مال صاف ستھرا قربانی کے لائق تو جناب مال مل سکتا ہے۔ بلکہ چل کے تمہیں منڈی کے ہو ریٹ چیک کرنے چل کے، تو جناب اس بعد دوسرے آ گیا چوتھے نمبر سے جناب اجاز بھائی کو ماشاء اللہ ڈیری کھلوتی ہے بکرے ہیں جناب 2022 کی قربانی والے، چھوٹے بچے جناب تقریباً 4-5 مہینہ والے، یہ بچے نے پہ جناب انہوں کو 3-3.5-4 مہینہ والے، تو بہترین جہاں لاڈ کھلوتی ہے۔ اگر جناب تھی اس طرح کا بھی جانور خریدنا چاہتے ہیں، تو تھی رازق ٹی وی نہ رابطہ کر سکتے ہیں، اس طرح کے جانور بھی جناب اپنے کو موجود ہوتے ہیں رازق ٹی وی کو ماشاء اللہ، مکھی جی نے 2022 کی قربانی والے جانور بھی موجود ہوتے ہیں۔ یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو، یہ اگر تھی خریدنا چاہتے ہیں یہ بھی جناب نمبر جو چل رہا ہے رازق ٹی وی اس سے رابطہ کرتے جناب جانور خرید سکتے ہیں بہترین لاڈ ان شاء اللہ جناب، جس طرح کا بھی کوئی بھائی خریدنا چاہتا ہے، اگر کوئی بھائی آدھے خریدنا چاہتے تو آدھے بھی خرید سکتا ہے۔ یہ منڈی جناب اس ٹائم 75 فٹ ڈار والا منڈی لگی کھڑی ہے، اتنے تمہیں جانور چیک کرا رہے ہیں ماشاء اللہ، جہے میرے کو جڑے عوام کول نے وہ بھی جناب جانور تم چیک کرا رہے ہیں ماشاء اللہ، بہترین لاٹ ہے۔ تو
تو جناب ماشاءاللہ انہاں بھائیوں کو بھی ماشاءاللہ لاڑ کھلوتی ہے بکریاں دی جناب 2022 دی قربانی لے سارے جانور ماشاءاللہ جناب یہ چیک کرو جی یہ چیک کرو سارے جانور ماشاءاللہ جی ڈاراں والا منڈی جناب ماشاءاللہ کافی سارا کافی تعداد میں جانور موجود ہوں اگر جناب تھی آنا چاہتے ہیں تو آتے جناب ڈار والا منڈی تو جانور خرید سکتے ہیں ہر طرح کا جانور جناب تمہیں مل جاتے ہیں اگر مزید تھی اگر آنا چاہتے ہیں تو اس دے منڈی دے انفارمیشن دے بارے کچھ کرنا ہو نمبر میرا جناب راسک ٹی وی کا نمبر ہے پیا اس سے رابطہ کر سو ان شاء اللہ ہر طرح کا جانور ان شاء اللہ جن کے مل سکتا ہے ان شاء اللہ گارنٹی شدہ تم جانور اتوں بھی لے دے سکتے ہیں اگر اپنے کول بھی دے سکتے ہیں جی باقی اس بھائی کو ریٹ پوچھ کے دسنے ابھی لاڈ کا کی ریٹ کرتا پیا کس ریٹ میں فائنل کرتا پیا نا السلام علیکم بھائی جان بھائی جان کتنے جانور ہیں 35 جانور کے ریٹ کرتے بھائی 24 ہزار فائنل کتنے کرتے بھائی ہلو بھائی ہزار اپنا موبائل نمبر دسو 0300 پورا 79 34 840 ٹھیک ہے یہ جناب بھائی ہوں کو لاٹ ہے یہ بھی جناب ماشاء اللہ اس بھائی کو بھی جانور کھلوتے ہیں 2000 تو جناب بھائی کی قربانی ہے جانور اللہ جی کتنے جانور نے 15 جانور ہیں تو کیا ریٹ ہے انہوں کا 20 ہزار پٹھے نو کاشف السلام علیکم 20 ہزار جناب پٹھے کا ریٹ ہے بال نمبر دسو 0346 560 جناب یہ نمبر ہے باقی جناب ماشاءاللہ قربان دے نزدیک کافی سارے تعداد ہے جانور موجود ہے کافی تعداد ہے باقی منڈیاں تو جناب کوئی بھائی ریٹ ود دستا ہے کوئی گھٹ دستا ہے اپنی ویلیو بڑھانے واسطے باقی ریٹ کوئی بھائی پورا دستا ہے 20 ہزار فٹ کا ریٹ کیا لیکن اس میرے انداز ریٹ جڑا ہے پیا ٹھیک بھی کیتا ہے باقی کوئی جن کے منڈی دے فراڈ بھی کافی لوگ جناب کرتے ہیں صاف زہر دے گل نا فراڈ بھی کافی سارا ہو جاتا منڈی دے باقی کسی کو بھی خریدنے تو پہلے پورے اپنا آئی ڈی کارڈ لو وہ شناخت لو نہ تو پھر آپ آؤ منڈی دن چلا منڈی تو آتے خریدو باقی انشاءاللہ ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوستوں میں شیئر کرنا وہ تو مزید اگر تم راز رکھنا رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ تمہیں ہر منڈی جناب مل سکتا ہے ہر منڈی تو جناب راسک ٹی وی مل سکتا ہے تمہیں جانور بھی انشاءاللہ جائز اور مناسب ریٹ میں اور صاف ستھرے جانور دے سکتا ہے